बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप इस वक्त संडे मना रहे हैं और संडे में आपके सवालों का ढेर लगा हुआ है। अच्छा, आपके सवालों के साथ साथ मुझे नए नए नामों का भी पता चलता है। अमामा या इमामा कहती हैं कि अस्सलाम वालेकुम सर जी, बहुत ज़बरदस्त अल्फाज होते हैं आपके, समझाने का अंदाज़ भी बहुत ज़बरदस्त है। अल्लाह बरकत दे, हमेशा खुश रहें। ये बताइए कि आपने क्या क्या पढ़ा हुआ है। ज़रूर बताएंगे, बहुत शुक्रिया। और मदीना हो सकता था, ये मदीना आमतौर पे लड़कियों का नाम तो नहीं होता। सर, कुछ लोग बहुत पढ़े लिखे होते हैं मगर उनमें ना अकल होती है, ना मौत, ना खाना। ये टिपिकल जो बुजुर्ग खवातीन है वो इस तरह का कहती होती हैं, ना तेरे में अकल है ना मौत है, ना खाना पकाना आता है ना बात करना आती है। मगरूर किस चक्कर में ये होती हैं। लेकिन कुछ लोग अनपढ़ होते हैं, अखलाक और मेहमान नवाजी में उनसे अच्छा कोई नहीं होता और घर संभालते हैं वो, लेकिन फिर भी हम पढ़े लिखे लोगों को क्यों तरजीह देते हैं। आज सुबह सुबह पिशावर से खातून ने कहा, उनकी कोई 29 साल उम्र थी, कि मेरी शादी नहीं हो रही। तो मैंने पूछा क्या पढ़ा हुआ है? तो मैंने कहा पढ़ी हुई तो नहीं हूँ। तो मैंने कहा फिर आप में क्या खूबी है? तो उसने कहा ऐसी तो कोई खूबी नहीं है। तो अगर ये वाला मामला हो तो ये बहुत ही बुरा है, यानी बैड नहीं है, वर्स्ट है कि आपने पढ़ाई भी नहीं की, जीरो हो गए। तो साथ खूबियों का जो आपको स्टॉक जमा करना चाहिए था वो भी नहीं हुआ। जब भी हम जिंदगी में लोगों की दुआओं में या दिलों में या निगाहों में आते हैं तो अपनी खूबियों की वजह से आते हैं, यूनिवर्सिटियों की डिग्रियों की वजह से। कभी कभी किसी ने मोहब्बत करते हुए डिग्री पूछी है कि बीबी तेरी डिग्री क्या है? अभी फर्स्ट ईयर में होते हैं, आखिरी साल में नहीं होते हैं, सेमेस्टर पूरा नहीं हुआ होता तो मोहब्बत हो जाती है। इसी तौर पे घरों में जिन बहनों से हमको बहुत मोहब्बत होती है, जिन भाइयों से, जिन माओ से बड़ी माओ ने कौन सी डिग्रियां ली होती हैं, ना कोई कॉलेज की शक्ल देखी, ना किसी स्कूल की शक्ल। इवन कोई उस्ताद उनकी जिंदगी में अगर होता है मैक्सिमम, तो उनकी कुरान टीचर उस्तानी जी एक ही होती है जिन्होंने जिंदगी में हमारी माओं को सबको पढ़ाया था, हर गांव में हर शहर में अलग अलग, लेकिन कुल उनके लिए रोल मॉडल वो। पर उसकी इज्जत अपने बच्चे होने के बाद, इवन बच्चों के बच्चे होने के बाद भी कम नहीं करती। तो ये खूबी होगी। मेहमानों के आने पे जो हमारी माओ वाली नस्ल थी तब तक मामला बहुत शानदार था, अगली नस्ल में कम हुआ। अब जो हमारी अगली नस्ल होगी, अल्लाह माफ करे, ये तो वो मेहमानों को दरवाजे पे खड़ी करके पूछा करेगी, भाई जी टाइम लेके आए हो, अपॉइंटमेंट ली, फोन किया, पहले बताया तो है नहीं, घर में कुछ नहीं है खाने को। यानी ये इस तरह की बेमुरब्बती का तवक्को रखा कीजिए। या बहुत हुआ तो बाजार से कुछ सुक्की सड़ी चीज मिला के खिला देंगे जिसमें ना मोहब्बत होगी, ना मुरव्वत होगी, ना मुअद्दत होगी। ये जो इन्होंने कहा कि मेहमान नवाजी और अखलाक, ये तो इल्म के साथ या कम इल्मी दोनों के बावस, यानी आप पढ़े हुए नहीं हो या बहुत पढ़े हुए, ये एक ऐसी नेमत है जो बाई चॉइस मिलती है। जैसे खाना आप खा लेते हो तो मीठा बाई चॉइस लेते हो। ये एक होटल है सेवर वाले, तो आप वहाँ जाके पुलाव खाते हो, जो उनका मुख्तलिफ डिशें हैं, उनका जर्दा भी होता है और ये जो होती है गुलाब जामुन नुमा, तो आप कहोगे तो वो आएगा। तो बाई चॉइस जो जो चीज़ें आप अपने अंदर करते जाते हो वो आपको फिर मीठा और खूबसूरत बनाता जाता है। मिस कायनात कहती हैं अगर किसी की आदत को ख़त्म करना हो तो क्या करें? बेटा, जिसमें हमारी किताब है 6 आदतें जो आपको खूबसूरत बनाए, जो काबिल फ़ख्र बनाए, काबिल रश्क बनाए, उसमें पूरी टेक्निक मैंने बताई है कि किस तौर पे आपको ज़िंदगी में एक अगर बंदा मिल जाए जो आपसे मोहब्बत करता हो तो उसकी मदद से आप अपनी ख़राब आदतों को कैसे ख़त्म कर सकते हैं। ये तो है घरेलू तरीका। और अगर आप ज़्यादा समझदार हैं और पैसे भी खर्च करना चाहते हैं तो फिर मेरे पास किस रोज़ आ जाइए। हम 2 सेशन लेते हैं और उन 2 सेशनों में जो बुरी आदतें होती हैं, चाहे वो नोशी की हो, यानी किसी भी चीज़ की नोशी की, और चाहे वो ऐसे किसी गुनाह का जो आपकी शर्मसारी का दुनिया में बायस बनता है, अल्लाह ने पर्दा भी रखा हुआ तो भी आप उसके एडिक्ट हो जाते हैं, या कोई ऐसी गलती हुई है जो आपको शर्मसार करती हो और आप उसको उसके प्रेशर में रहते हो और उसकी वजह से आपकी आदतें उस प्रेशर की वजह से ख़राब होती जाती हैं और आपके अंदर सॉफ्टनेस कम हो जाती है, आपके अंदर दूसरों की मोहब्बत और एतबार कम हो जाता है। तो जो जो भी बुरी आदतें हमारे अंदर आती हैं, इनफैक्ट ये काबिले इलाज होती हैं। दुनिया में भी इनका बहुत से लोगों ने काम किया। मुझे याद है जब मैंने वो किताब लिखी छियातों वाली, तो हमारी एक बेसिकली ट्रेनिंग थी जो हमने 1,05,000 बच्चों को दी अल्हम्दुलिल्लाह 2 सालों में। उनको ये आते सिखाई
اس میں جو عادت تھی ان کو ہم نے یہ بھی بتایا کہ اگر آپ کو عادت پڑ جائے ایک ہی کام کی اور آپ اس پہ غور و فکر نہ کریں، لائک ایک لڑکا ایک گھر میں گیا، جا کے اس نے دروازہ بجایا، اندر سے خاتون آئی، اس نے دروازہ کھولا، اس پاس ایک لفافہ تھا ریت سے بھرا ہوا، اس نے سارا کارپیٹ پہ گرا دیا، اور خاتون نے سے غصے میں ظاہر برا بھلا کہا ہوگا، تو لڑکے نے کہا میم آئی ایم ریپرزینٹنگ اے کمپنی دیٹ میکس اے لیڈنگ، یہ جو ہوتا ہے نا سک کر کے صفائی کرنے والا، کیا کہتے ہیں اس کو، ویکیوم کلینر، وہ لیڈنگ کمپنی ہے دنیا کی، میں اس کا نمائندہ ہوں۔ تو اس نے کہا یہ تم نے کیا کیا؟ اس نے کہا میں ابھی ویکیوم کلینر چلاؤں گا، ایک سیکنڈ میں اگر اس نے یہ ساری ریت ایبزارب نہ کی اور آپ کے کارپیٹ کو ویسا کر دیا جیسا یہ پہلے تھا، تو یہ تو میری کامیابی۔ اگر یہ نہ کر سکا تو میں پرومس کرتا ہوں کہ میں ساری ریت کو زبان سے چاٹ چاٹ کر صاف کروں گا۔ تو خاتون نے ایسے کمر پہ ہاتھ رکھا ہوا تھا، ہاتھ چھوڑا، دروازے پہ ہاتھ رکھا، انہوں نے کہا کاکا شروع ہو جا، سویر دی بجلی کوئی دیجیے۔ انفیکٹ وہ جو بندہ عادت سے مجبور ہوتا ہے، اگر وہ بیل بجا کے دیکھ لیتا کہ بجلی ہے کہ نہیں ہے، تو کم از کم اس کو بعد میں اس خاتون نے تو پھر زبان سے چٹوایا ہوگا۔ بہت سی لڑکیاں ہیں جن کے لیے مائیں ڈرتی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ تو زبان کی تیز ہے تو سسرال میں تیری زبان کی تیزی کوئی نہیں سہے گا۔ اچھا، کچھ لڑکیاں ہیں جن سے اپنا ماتھا نہیں سنبھالا جاتا، یعنی ذرا سی ناگوار بات ہوئی تو ان کا ماتھا ایسے بن جاتا ہے جیسے دنیا کی سڑی ترین، باپ نے کچھ کہا تو مائنڈ کیا، ماں نے کیا مائنڈ کیا، جس نے بھی کہا ایسے کر کے بنا لیا، منہ نیچے کر لیا۔ سسرال والے تو برداشت نہیں کرتے، وہ تو اللہ معاف کرے آگے لگا لیتے ہیں، وہیں انہیں ہاتھ میں پکڑا دیتے ہیں آپ کی عزت اور وہ ساری چیزیں۔ تو یہ عادتیں، اسی طور پہ کچھ بچیوں کو عادت ہوتی ہے کہ بڑے بلاتے رہتے ہیں، وہ آگے سے میسنی سی بن کے منہ نیچے کر کے بیٹھی رہتی ہیں، بعض بیویوں کو بھی ہوتی ہے۔ اب ان کا علاج ڈنڈا سوٹا نہیں ہوتا، ان کا علاج پھر بے عزتی ہوتا ہے۔ یعنی آپ بچپن میں یہ کرتے تھے، کام نہ کرنا پڑے، پانی نہ لا کے دینا پڑے، کوئی کھانا نہ دینا پڑے، پر دھیرے دھیرے آپ کی یہ عادت پکی ہوتی گئی۔ اگنور، یہ لوگ تو ہارن بھی نہیں سنتی، اور اسی طور پہ بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں پھر آپ کے مزاج کا حصہ بن جاتی ہیں۔ تو عادتوں کو جب بھی آپ کو فیل ہو کہ یہ عادت مجھے تنگ کرنے والی ہے اور مجھے دقت کا باعث ہو رہی ہے، اور اس کی وجہ سے کنزیکٹو میرے لیے ڈس رسپیکٹ ہوتی ہے، جب میں لوگوں کی یوں سمجھے نگاہوں سے گرتی ہوں یا میرے بارے میں کمنٹس ہوتے ہیں، تو آپ اپنی اس عادت کو بدل سکتے ہیں کہ سر ہمارا ایک ہی بھائی ہے پر وہ بیوی کی بات مانتا ہے، اور ہم ابو سے ملنے گھر جائیں تو اس کو اچھا نہیں لگتا اور بھائی کا موڈ خراب ہو جاتا ہے، عید پہ بھی بات نہیں کرتا بھائی، اور ہم میکے نہ جائیں تو ابو ناراض ہو جاتے ہیں، ہم کیا کریں؟ میرے بچے، ہر چیز کا ایک حل ہوتا ہے۔ آپ کے یہ بھائی جان، آپ کی محبت کی وہ جو ڈوری ہے وہ بہت مضبوط اب نہیں ہے، کمزور ہو گئی ہے۔ بعض ڈوریاں پانی میں پڑی رہیں، ایون دودھ میں پڑی رہیں تو بھی کمزور ہو جاتی ہیں۔ اچھا، بعض بھابیاں بری ہوتی ہیں، وہ آ کے اپنی زیادہ جگہ دیکھیں، ان کو جگہ قدرتی طور پہ مل جانی ہے۔ اگر وہ ظالمیں پرانی محبتوں کو نہ کاٹیں تو اپنی جگہ تو ان کے پاس رہے گی۔ تو ایسے میں بہتر حل یہ ہوتا ہے کہ آپ کے بھائی جس وقت گئے ہوتے ہیں دفتر میں کام پہ، آپ اس وقت جا کے ابا سے ملایا کریں۔ بھائی کو کسی روز اپنے گھر بلائیے، بھابھی کو اس کے بنا، اور ان کے ساتھ بیٹھ کے، صرف صوفوں میں نہیں بیٹھنا، پھر نیچے بیٹھنا ہے، نیچے کھانا لگائیں، چوکڑی مار کے بیٹھیں، اور ان سے کہیں کہ آپ جتنی بھی ترقی کر جو، ایک چھوڑ 2 بیویاں لے آؤ، 4 بیویاں لے آؤ، آپ کی زندگی ہے، آپ نے خود جینی ہے، لیکن ہمارے لیے تو آپ ہی ایک بھائی ہو۔ ہم لوگوں کے بھائیوں سے محبت نہیں کر سکتی، نہ ہم ان سے کوئی توقع کر سکتی، آپ سے ہم کچھ چاہتی بھی نہیں ہے، پر اس رشتے کو تو ہمارے دل سے نہ اتاریں، اس رشتے سے تو ہم کو محروم نہ کریں۔ تو انشاءاللہ امید یہی ہے کہ پتھر کا بھی ہو تو کہیں نہ کہیں دل کا ایسا گوشہ ہوتا ہے جب پیار سے اس وقت آپ ہاتھ پکڑ کے سر پہ، اگر آپ بڑی ہے تو اس کے سر پہ ہاتھ رکھیں، کوئی لقمہ دیتے ہوئے، کوئی تحفہ دیتے ہوئے، اپنے بچوں کو ساتھ بٹھاتے ہوئے کہ ان کو ماموں ہونے سے محروم نہ کریں، مجھے بھائی ہونے سے محروم نہ کریں، اپنی بیوی سے محبت کریں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ سے نہ ہماری کوئی ڈیمانڈ ہے۔ اچھا، اگر ممکن ہے کوئی جائیداد کی تقسیم کا مسئلہ ہو تو اسے بھی تقسیم کروا لیں، اور
چونکہ ہوتا سم ٹائم انسان کا دل لالچ سے بھرا ہوا ہوتا ہے، وہ سوچتا ہے کہ رشتہ میں کاٹ دوں تو شاید زیادہ فائدہ ہو جائے، اور دوسرے کا حق بھی نہیں کھایا جا سکتا۔ یہ جو پیار کے رشتے ہوتے ہیں، بعض دفعہ پیار کو جتانا پڑتا ہے، بعض دفعہ اس کو تازہ کرنا پڑتا ہے۔ اور یہ جو اب ایون بینکوں میں بھی آپ اگر مسلسل محبت کی ٹرانزیکشن نہ کریں، دولت کی ٹرانزیکشن نہ کریں، تو آپ کے جو اکاؤنٹ ہے وہ ڈارمیٹ ہو جاتے ہیں، معطل ہو جاتے ہیں۔ تو اسی طور پہ یہ جو محبت ہے یہ بھی بے رخی سے، دوری سے ڈارمیٹ ہو جاتی ہے، تو اس کو نئے سرے سے آپ جوان کر سکتے ہو۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام۔